إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. حاضرين جمعة أو ذي وقار أصحاب علم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ایک بندے کو جو عظیم نعمت سے نوازا جاتا ہے وہ اللہ رب العالمین پر ایمان ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر ایمان لانا، اللہ تعالیٰ کی باتوں پر، اللہ کے وعدوں پر یقین رکھنا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نبی ہمیں اللہ کے حوالے سے جو بات بتاتے ہیں، چاہے اعتقاد سے متعلق ہو، عبادات سے متعلق ہو، حلال حرام سے متعلق ہو، آخرت سے متعلق ہو، بلا چون وچرا اسے ماننا، اس پر ایمان لانا اور حتی المقدور عمل کرنا، یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے سب سے بڑی سعادت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر ایمان نہ ہو تو انسان کی کوئی نیکی کام نہیں آتی ہے، انسان کسی طور پر بھی سعادت مند نہیں ہوتا ہے. آج کے اس مادیت کے دور میں اور ہمارے اس ملک میں جہاں سینکڑوں افکار ہیں، پچاسوں معتقدات ہیں، ان سب کے بیچوں بیچ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی باتوں پر ایمان لانا، اللہ کے وعدوں پر یقین رکھنا، بتائیے اس کے لیے کتنی بڑی بات ہوگی، کتنی بڑی سعادت ہوگی، کتنی توفیق کی ضرورت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اپنا آخری کلام نازل فرمائے، اس کا آغاز ہی اللہ سبحانہ وتعالی نے اسی بات سے بیان فرمائے. الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ھم یوقنون اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون. یعنی اللہ رب العالمین نے جو قیامت تک کے لیے اور پوری دنیا کے لیے، پوری دنیا کے انسانوں کے لیے جو کلام نازل فرمائے ہیں، جو باتیں بیان فرمائے ہیں، جو قصے سنائے ہیں، جو احکام بیان فرمائے ہیں، اللہ نے اپنا تعارف کروایا، پچھلے انبیاء کے ذکر فرمائے، نافرمانوں کے قصے سنائے، قیامت کے بارے میں بتائے اللہ رب العالمین نے، جنت اور جہنم کے بارے میں. لیکن ایسی باتوں پر ایمان لانا آسان بات نہیں ہے. اس کتاب سے وہی لوگ مستفید ہو سکتے ہیں جن کو اللہ رب العالمین پر ایمان ہوگا، جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ توفیق سے نوازے ہوں گے، توفیق ہدایت سے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر ایمان لاتے ہوں، پھر یہ سارے باتیں انہیں سمجھ میں آتی ہیں. آپ دیکھو قرآن مجید میں ایک سورت ہے، سورت ہود. اس سورت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حق و باطل کو کئی پہلوؤں سے بیان فرمائے، انبیاء کے قصے سنائے اللہ نے، نوح علیہ السلام کا قصہ، پھر ہود علیہ السلام کا قصہ، پھر صالح علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، لوط اور موسیٰ علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، بالآخر موسیٰ علیہ السلام، ان سب نبیوں کے قصے اللہ نے سنائے. کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے اس سورت کے اختتام میں؟ وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ فَاعْبُدْهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. آپ اندازہ لگائیے انسان کی زندگی میں کتنے ایسے موڑ، کتنے مواقع آتے ہیں، پل بھر میں خوشی کا ہو، غم کا ہو، نکل جاتا ہے. کتنے ایسے لمحات آتے ہیں انسان پل بھر میں دیکھتا ہے کہ دو سال، پانچ سال، دس سال نکل جاتے ہیں، انسان کی موت بھی آ جاتی. اللہ نے اس صورت میں ایسے ایسے قصے سنائے. اللہ نے کہا کہ ایسا کرو گے تو یہ ملے گا، ایسا نہیں کرو گے تو اللہ کی سزا ملے گی، اللہ کے غضب کی شکار ہوگے. لیکن ان سب چیزوں پر کون ایمان لائیں گے؟ اللہ نے کہا کہ وللہ غیب السماوات والارض، انسان کا ٹھکانہ کیا ہوگا؟ وہ جنتی ہوگا کہ جہنمی ہوگا؟ اللہ سبحانہ وتعالی اسے سعادت بن بنائیں گے کہ وہ بدبخت بن جائے گا؟ اللہ نے کہا کہ سب معاملات اللہ کے ہاں، اللہ کے حوالے،
اللہ کے پاس ہیں. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر یقین رکھنا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو کہا اس کو مان جائیں, اس لیے کہ ہمیں مستقبل کا علم نہیں ہے, انسان کو اس کے اپنی نجات کے بارے میں نہیں معلوم ہے. اسی میں ہماری سادگی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو کہے جیسے کہے اس کو مانتے ہوئے چلے. ایمان بالغیب اللہ رب العالمین کی بہت ہی عظیم نعمت ہے. سورہ یونس میں بھی ایسی ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ میں کس کو نجات ملے گی, کس کو اللہ کی طرف سے سرور ملے گا, اور کون اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے جو ہے بدبخت ہو جائے گا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جہنم کا حصہ بن جائے گا. لیکن ان باتوں پر یقین کون رکھے گا؟ اللہ رب العالمین نے کہا وَيَقُولُونَ لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَبِّهِ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ کے رسول سچے نبی ہیں تو ایسی علامت دکھائیں, وہ نشانی دکھائیں, کچھ ایسا کر کے دکھائیں, طرح طرح کی چیزیں. حالانکہ نبی پر ایمان لانے کے لیے اس طرح کی شرطیں باطل ہیں, بیکار ہیں. نبی نے کہا تو ایمان لانا چاہیے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا فرمایا؟ فَقُلْ إِنَّمَا الْغَيْبُ لِلَّهِ فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُنْتَظِرِينَ. کہا کہ اللہ رب العالمین نے جو کہا اسے مان جائیں. یہی تو امتحان ہے. ساری چیزیں دکھا دے, حشر کا میدان بھی دکھا دے, جنت بھی دکھا دے, جہنم بھی دکھا دے, حوض کوثر یہی پلا دے, تو سب ایمان لے کر کے آ جائیں گے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہ فَقُلْ إِنَّمَا الْغَيْبُ لِلَّهِ فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُنْتَظِرِينَ. اب ذرا اندازہ لگائیے کہ اللہ نے ہمیں جس نعمت سے نوازے کتنی عظیم نعمت ہے. ایک حدیث ہے اس باب میں, بہت ہی معروف حدیث, امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اپنے سنن کی کتاب الدعاء میں لے کر آئے ہیں. حدیث سند صحیح ہے, شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح کہا ہے. حدیث تو بہت طویل ہے, میں آپ کو اتنا قطاع سناؤں گا جو ہمارے موضوع سے متعلق ہے. ایک یمنی عالم ہے, تابعی ہے, اوسط نام ہے ان کا, اوسط ابن اسماعیل, اور ان کی کنیت بھی ابو اسماعیل. آپ دیکھیں گے سلف میں ایسے بڑے بڑے علماء ہیں, بے شمار علماء, محدثین, صحابہ میں تابع, خاص کر تابعین کے بعد سے, جن کی کنیت ان کے والد کے نام پر. اوسط ابن اسماعیل, ابو اسماعیل یمنی البجلی. اللہ کے رسول علیہ السلام جب مدینے میں تھے, با حیات تھے, تو یہ بھی با حیات تھے, لیکن ملنا نصیب نہیں ہوا, صحابی نہیں بن سکے. اللہ کے رسول علیہ السلام کی وفات کے ایک سال کے بعد مدینے کو گئے. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت کا دور تھا, آپ کے ہوتے ہوئے مدینے کو آئے. وہ کہتے ہیں کہ جب میں مدینے کو آیا, ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا خطاب چل رہا تھا, آپ خطبہ ارشاد فرما رہے تھے, اور اس خطبے میں اللہ کے رسول کی آپ نے ایک حدیث سنائی. اس حدیث کا ایک قطعہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم سر اللہ المعافات فَإِنَّهُ لَن يُؤْتَ أَحَدٌ بَعْدَ الْيَقِينِ خَيْرًا مِّنَ الْمُعَافَاتِ. اللہ سے صحت مانگنا چاہیے, اللہ سے عافیت مانگنا چاہیے, اس لیے کہ ایمان کے بعد اللہ رب العالمین کی سب سے عظیم نعمت عافیت ہے. لیکن ایمان کے بعد دوسرے نمبر پر, لیکن پہلا نمبر کس کا ہے؟ کہا کہ بعد الیقین, یقین ہو تو صحت کام آئے گی, یقین ہو تو وہ عافیت ہے. کہا کہ فَإِنَّهُ لَن يُؤْتَ أَحَدٌ بَعْدَ الْيَقِينِ خَيْرًا مِّنَ الْمُعَافَاتِ. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے یہ سب سے عظیم نعمت ہے جو اللہ رب العالمین ایمان کی دولت سے نواز دیں. آپ حیران ہو جائیں گے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جو دین ہے اس میں صداقت ہے, یقیناً اس میں سچائی ہے, اس میں تاثیر ہے. بولنے والا کتنا ہی اچھا کیوں نہ بولے, سمجھانے والا کتنا ہی اچھا نہ سمجھائے, کتنی اچھی کتاب کیوں نہ ہو, اگر اللہ کو منظور نہیں ہے تو سامنے والا کبھی ایمان نہیں لائے گا. سبحان اللہ, نبی سے بڑھ کر کے کون سمجھا سکتا ہے بتائیے؟ نبی بھی کسی کو سمجھائیں اللہ کو منظور نہ ہو تو اس کے دل میں باتیں نہیں اتریں گی, اس پر اثر نہیں ہو سکتا ہے نبی سمجھانے کے بعد بھی. اللہ تعالیٰ نے سورۃ یاسین میں بیان فرمایا وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ. سورۃ الاسراء میں اللہ نے کہا وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا. یعنی کتنی بڑی بات ہے, اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول سے کہہ رہے ہیں آپ کو تو جانا ہے, آپ کو سمجھانا ہے, آپ کو مقرر سمجھانا ہے, لیکن ہم ان کو سمجھنے کی توفیق نہیں دیں گے. آپ بتاتے رہے لیکن ہم ان کو سننے کی توفیق نہیں دیں گے. آپ بتاتے رہے ہم ان کو سننے کا موقع نہیں دیں گے. سبحان اللہ, کتنی بڑی محرومی ہے. آپ اپنا کام کرتے رہیے, ہم اپنا کام کرتے رہیں گے, اسے ایمان نہیں دیں گے, ہم اسے نہیں سمجھائیں گے. کتنی بڑی بات ہے. اللہ اکبر, نبی کو تسلی دی جا رہی ہے, ایک مرتبہ سمجھایا نا آپ نے, دوبارہ جائیے,
تیسری مرتبہ جائیے، لیکن ہم اس کو کبھی ایمان لانے کی توفیق نہیں دیں گے. ایمان اتنی بڑی دولت ہے اللہ کی طرف سے. آج کے اس دور میں جہاں ہم نبی کے ساتھ نہیں ہیں، آج ہم سبحان اللہ کس حالت میں زندگی گزار رہے ہیں، ایسے میں اللہ پر ایمان لانا، نبی پر ایمان لانا، آخرت پر ایمان لانا، پورے یقین سے عمل کرنا جو بھی ہم نے کے انجام دے رہے، یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑا انعام ہے. اس کو غریب جانے. میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں، اور بڑی اہم حدیث، دل میں سرور پیدا کر دینے والی حدیث اور اچنبے میں ڈال دینے والی حدیث. اگر اس حدیث کو جتنے بھی یہاں پر حاضرین موجود ہیں اس خطبہ جمعہ میں، ہمارے اس جامعہ محمدیہ کی ذی وقار اساتذہ بھی موجود ہیں، محترم شیخ الجامعہ بھی موجود ہیں، میرے اس بات سے یہ لوگ مستثنا ہیں جو جامعہ کے طلبہ ہیں، سامر کے طلبہ ہیں، جو عام حاضرین ہیں، اگر اس خطبہ جمعہ کے بعد اس حدیث کو آ کر کے سنا دیتے ہو تو ان کے لیے انعام ہے انشاءاللہ تعالی. جیسے میں سنا رہا ہوں ویسے آپ سنا دیں. حدیث بہت ہی اہمیت کے حامل ہے. حدیث جو کتابیں ہوتی ہیں جن کو ہم دواوین السنہ کہتے ہیں، وہ طرح طرح کی کئی نوعیت ہیں اس کی. جیسے ہم کہتے ہیں جوامع صحیح، امام بخاری رحمہ اللہ کے الجامع الصحیح، اسی طرح سے مسانید ہیں، سنن ہیں، معاجم ہیں، اسی میں سے اجزا بھی ہیں. ایک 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 مختصر سا رسالہ ہے حدیث کا. ایک عالم دین ہے جن کا نام ہے الحسن ابن عرفہ، 110 سال کی عمر تھی ان کی، اتنی لمبی مدت معمر علماء میں سے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں 10 بچوں سے نوازا تھا، سب کے سب نرینہ اولاد، اور انہوں نے اپنے 10 بچوں کے نام عشر بن مشرق کے نام رکھے تھے. پہلے بیٹے کا نام ابو بکر اور سب سے آخری بیٹے کا نام ابو عبیدہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کی عمر میں بہت برکت دی، آپ کے اساتذہ بھی بہت اور آپ کے تلامذہ بھی بہت. آپ دیکھیں گے سنن ترمذی میں، سنن ماجہ میں آپ کی مرویات ملتی ہیں. الحسن ابن عرفہ، ان کا اپنا مختصر سا حدیث کا ایک رسالہ ہے، جز الحسن ابن عرفہ اس نام سے جو مطبوع ہے، مختصر سا رسالہ ہمارے پاس موجود ہے الحمدللہ. اس میں ایک حدیث ہے عبداللہ بن عمر بن عاص سے رضی اللہ عنہما. ایک بات یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ شیخ البانی رحمہ اللہ نے آغاز میں اس حدیث کو ضعیف کہا تھا، سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ میں اس کو داخل کیا، پھر آپ نے اس سے رجوع فرمایا اور سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں اس کو داخل کیا. حدیث سندن صحیح اور حدیث بڑی اہمیت کے حامل ہے، غور سے سنیے گا. اللہ کے رسول علیہ السلام ایک مرتبہ صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. آپ نے صحابہ سے پوچھا ای الایمان اعجب الیکم ایمانا، ای الخلق اعجب الیکم ایمانا. حدیث غور سے سنیے گا. اللہ کے رسول علیہ السلام نے صحابہ سے پوچھا ای الخلق اعجب الیکم ایمانا، یعنی کس کا ایمان ایسا ہے جو آپ کو تعجب میں ڈال دے، آپ حیران ہو جائیں کہ ایسا بھی کسی کا ایمان ہو سکتا ہے. صحابہ نے کہا کہ الملائکہ، اے اللہ کے رسول ملائکہ ہیں، ان کا ایمان واقعی حیرت میں ڈال دینے والا ایمان ہے. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم وما لهم لا يؤمنون وهم عند ربهم عز وجل. ملائکہ کا ایمان کون سا تعجب میں ڈال دینے والا ہے، وہ کیوں ایمان نہیں لائیں گے اللہ پر، وہ تو اللہ کے پاس رہتے ہیں، وہ تو اللہ کے قریب رہتے ہیں، ان کا ایمان لانا کون سا تعجب میں ڈال دینے والا ہے. اب صحابہ نے سوچا کہ پھر کون ہوں گے، صحابہ نے کہا کہ النبیون، یعنی انبیاء علیہ السلام، ان کا ایمان سب سے زیادہ تعجب میں ڈال دینے والا ایمان ہے، حیرت میں ڈال دینے والا ایمان ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام ایک نبی ہے، خاتم النبیین ہے، افضل الرسل ہے، لیکن کتنی بڑی بات کہہ دی آپ نے، کہا کہ وما لهم لا يؤمنون والوحی ينزل علیہم. کہا کہ انبیاء کا ایمان کس طرح سے تعجب میں ڈال دینے والا ہے، وما لهم لا يؤمنون، وہ اللہ پر کیوں ایمان نہیں لائیں گے، ان پر تو وحی نازل ہوتی ہے، ان کا ایمان کیسے قابل تعجب ایمان ہے. اب صحابہ نے سوچا کہ پھر کون ہوں گے، صحابہ نے اندازہ لگا کہ شاید ہم، صحابہ نے کہا کہ فنحن، اے اللہ کے رسول شاید ہمارا ایمان پورے دنیا کے لوگوں میں سب سے زیادہ تعجب ڈال دینے والا ایمان ہے انبیاء کے بعد. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم وما لکم لا تؤمنون وانا بین اظہرکم، میں تمہارے درمیان موجود ہوں، میں تمہارا ایمان کون سا تعجب ڈال دینے والا ایمان ہے، ایک نبی کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو، نبی کی امامت میں نماز پڑھ رہے ہو، مجھ پر وحی نازل ہو رہی دیکھ رہے ہو، مجھ سے جو معجزات صادر ہوتے ہیں اس کا مشاہدہ بھی کر رہے ہو، تو تمہارا ایمان کو تعجب میں ڈال دینے والا ایمان ہے. اب صحابہ خاموش ہو گئے. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم اعجب الخلق الی ایمانا، میرے نزدیک سب سے زیادہ تعجب میں ڈال دینے والا ایمان ان لوگوں کا ایمان ہے
کہا کہ لقوم یکونون من بعدکم، وہ لوگ جو تمہارے بعد آئیں گے، وہ تمہارے بعد آئیں گے، یجدون صحفا فیہا کتب، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم لقوم یکونون من بعدکم، ایسے لوگ جو تمہارے بعد آئیں گے، یجدون صحفا فیہا کتب یؤمنون بما فیہا، اللہ سبحانہ وتعالی کی کتاب کے بارے میں کوئی کہے گا یہ اللہ کی کتاب ہے جج سے ایمان لانیں گے، کوئی کہے گا یہ نبی کی حدیث ہے جج سے ایمان لانیں گے، نبی کی سیرت پڑھیں گے ایمان لانیں گے، اللہ کا تعارف ہو جائے گا ایمان لانیں گے، وہ سوالات نہیں کریں گے، یہ واقعی اللہ کی کتاب ہے، یہ واقعی اللہ کی کتاب ہے، یہ اللہ کی باتیں، یہ نبی کی باتیں، سبحان اللہ، یہ سادگی اللہ کو کتنی پسند ہے، اللہ کے رسول نے خود سے کہا کہ بتائیے اعجب الخلق الی ایمانا، نبی نے خود سے کہا ابدا ہرگز نہیں، وما ينطق عن الهوى، یہ ہمارا ایمان ہے، ان هو الا وحی یوحا، وحی کی روشنی میں نبی نے کہا ہے، وحی کے ذریعے سے نبی نے کہا ہے کہ سب سے زیادہ نبی کو تعجب میں ڈال دینے والا کس کا ایمان ہے، میرا اور آپ کا، ہمارا ایمان ہے سبحان اللہ، آج کے ایسے دور میں جہاں مادیت ہے، جہاں مشاہدات پر ایمان ہے، جہاں سائنسی علوم پر ایمان ہے، قرآن کھولے قرآن پر پڑھے ایمان لائے کہ اللہ کی طرف سے سعادت نہیں، اس سے بڑی سعادت کیا ہو سکتی ہے، اپنی قیمت کو جانیں، اپنے اندر احساس برتری پیدا کریں اور اللہ رب العالمین کا شکر بجا لائیں کہ اللہ نے ہمیں مومن بنائے، مسلمان بنائے، اللہ کی دین کو قبول کرنے والے بنائے، ورنہ دنیا کی زندگی میں جو چمک دمک ہے، دنیا اس کی طرف دوڑ رہی ہے، انسان کو چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی نعمتوں میں سب سے عظیم نعمت اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، اس نعمت کو نعمت جانیں، اللہ سبحانہ وتعالی کی اس نعمت کے بعد صحت بھی نعمت ہے، دولت بھی نعمت ہے، آل اولاد بھی نعمت ہے، امن بھی نعمت ہے، اگر اللہ پر ایمان نہیں ہے، یہ ساری چیزیں اللہ نے فرعون کو بھی دی، ابو جہل کو بھی دی ہے، اور آج کے اللہ کے نافرمانوں کے ہاتھوں میں بھی ہے، اللہ سبحانہ وتعالی سے ایمان مانگنا چاہیے، اللہ سبحانہ وتعالی نے جو ہمارے بارے میں اتنی بڑی بات کہی کہ ہمارا ایمان تعجب میں ڈال دینے والا ایمان ہے، البتہ اہل علم نے اتنی بات ضرور کہے ہیں کہ ظاہر بات ہے اس سے نہ ہماری صحابہ کی برابری ہو سکتی ہے، افضلیت تو دور کی بات ہے، نبی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق اہل علم کہتے ہیں اس حدیث کے ذریعے سے، ان جملوں کو ذریعے سے ہمارے دلوں میں سرور داخل کیا جا رہا ہے، ہماری ہمت بندائی جا رہی ہے، ہمیں حوصلہ دیا جا رہا ہے، ہمارے لیے سہارے کی بات بتائی جا رہی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو بہت بڑا بنائے، آپ کا ایمان قابل رشک ایمان ہے، اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اللہ سبحانہ وتعالی کی باتوں پر، اللہ کی شریعت پر ہمیں ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ سبحانہ وتعالی آزمائشوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اللہ تعالی ہر پہلو سے بات ختم عطا فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔